इस वीडियो को पेश करने में ताउन किया है हीलिंग ट्री हॉस्पिटल मल्टी सुपर स्पेशलिटी बेदर बोन्स बैक फिजियोथेरेपी एंड रिहैबिलिटेशन सेंटर कलबुर्गी यूनाइटेड चलो मां साइड हो जाओ अपना उठ जाओ से तुम्हारे आस्ताने से जमाना क्या नहीं पाता कोई भी दर से खाली मांगने वाला नहीं जाता भर दो झोली
تُو کے مددگار ہو یا نبی سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے یا نبی کچھ خدا راہ میں بھیک دو یا نبی کچھ خدا راہ میں بھیک دو در پہ آئے ہیں جھولی پسارے ہوئے بھر دو جھولی بھر Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين الكرام، الحمد لله ثم الحمد لله. آج ہم جس بارگاہ میں حاضر ہے ان کا تعلق خانوادہ اہل بیت چشم و چراغ امام موسیٰ کاظم وہ نور نگاہ حضرت شاہ نعمت اللہ ولی کرمانی کرمان ایران کے لخت جگر
حضرت شاہ سید شاہ برہان الدین خلیل اللہ بت شکن رحمت اللہ علیہ کے آستانے میں ہم حاضر ہے. حضرت کا 583 سالہ عرس پاک منایا جا رہا ہے. آج خدمت سندل مالی انجام دی گئی بحسن خوبی شان و شوکت کے ساتھ. ام محترم حضرت مولانا سید شاہ اولیاء حسینی طاہر پاشا قبلہ مد ذلعی سجادہ نشین و متولی درگاہ چوکنڈی شاہ خلی اللہ بچکن و دہلیس کے سیڑم اور ان کے فرزند اکبر و نامزد جانسین برخوردار سید محب اللہ حسینی زید پاشا نے دونوں مل کے برادران افراد خاندان کے ساتھ خدمت سندل مالی حضرت کی انجام دی. آج اس موقع پر علماء کرام و مشائخ نظام سندل مالی میں شرکت کیے. دوپہر میں آج سندل مالی کے موقع پر جلسے عظمت اولیاء اللہ رحمت اللہ علیہ منعقد کیا گیا تھا جس کو بیرونی علماء حضرت مولانا مولانا محمد بناج قادری قائد اہل سنت نے اپنے ولولا انگیز شعلہ بیان تقریر سے سامعین کو مجلہ منور فرمائے. آج اب شام میں سندل مالی کی خدمت انجام دی گئی. یہ تمام مراسم ام محترم حضرت سید شاہ اولیاء حسینی طاہر پاشا سجانشین متولی درگاہ چوکنڈی و دہلیز نے اپنے دست مبارک سر خدمت سندل مالی انجام دیے اور ان کا نامزد جانشین بھی ساتھ شرکت کیے. اس موقع پر سجادہ نشین بارگاہ ابوالفیض رحمت اللہ علیہ حضرت سید شاقب حسینی اور مولانا مجاہد ان کے افراد خاندان اور دیگر افراد خاندان شاہ خلیل اللہ بچکن رحمت اللہ علیہ کے افراد خاندان کے علاوہ خلفاء و مریدین و زائرین نے شرکت کی. دعا کرتا ہوں بارگاہ رب العزت میں کہ دعا کرتا ہوں بارگاہ رب العزت میں جتنے حاضرین شرکت کیے ان کے سائے جائے تمام مقاصد مرادوں کو پورا فرمائے, ان کے مشکل کو آسان فرمائے, اس کرونا وبا کو جلد سے جلد دفع فرمائے. مولا تعالیٰ اس خدمت میں مولا تعالیٰ جو دام درہ میں شرکت کیے ہیں ان کے جائے خیر عطا فرمائے. مولا تعالیٰ جو تعاون کیے ان کی خدمت قبول فرما, خصوصاً بالخصوص پولیس کے محکمے محترمہ جو یہاں کے انسپکٹر صاحب ہے وہ اور دیگر ان کے عہدیداران کی عمر دراز فرمائے. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں محکمہ پولیس کا کہ وہ ہمارا تعاون کرے, ہم ان کا تعاون کرے. مولا تعالیٰ اس مجلس کو قبول فرمائے, اس مجلس کا فیضان تو ساری و جاری رکھ. مولا تعالیٰ اس فقیر کا تعلق, اس خانوادہ کا یہ فقیر نواسا ہے, میری والدہ محترمہ سجائے صاحب قبلہ کے حقیقی ہمشیرہ ہوتی ہے اور سجائے صاحب کی بڑی ہمشیرہ اور ایک ہے, وہ بھی ان کے شوہر سید خلی اللہ قادری بھی اس میں خدمت کیے ہیں, تعاون کیے ہیں. اللہ ان کی عمر دراز فرمائے, ان کی صحت و عافیہ سے رکھ. مولا تعالیٰ تمام خانوادے افراد خاندان کو سلامت و باکرامت رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. میں یہاں کے جو شریک ہوئے ہیں سندل میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی شکریہ کرتا ہوں. ہمارے میڈم, کیا نام ہے میڈم کا, شورنا میڈم کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بہت اچھا یہ دیے ہمارے کو, حفاظت دیے, بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. میرا نام سید اولیاء حسینی عرفی طاہر پاشا ہوں, سجادہ نشین شاہ خلیل اللہ حسینی رحمۃ اللہ علیہ بشن کا سجادہ ہوں اور متولی ہوں اور سجادہ ہوں.